आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया महर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं महर बुखारी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी का 3 रोज़ा दौरा लाहौर, रास्तों की बंदिश, तज़हीक, तल्ख कलामी, नामुनासिब अल्फाज का तबादला, स्ट्रीट मूवमेंट का शोर और सियासी मुज़ाकरात का चर्चा। हुकूमत और तहरीक इंसाफ दोनों मुज़ाकरात के मामले पर बड़ी धूम से संजीदगी का जनाजा निकाल रहे हैं। गुज़िश्ता 3 दिन में सुहेल अफरीदी ने लाहौर हाई कोर्ट में वकला और तलबा तंजीम इंसाफ ऑर्गेनाइजेशन ISF से खिताब किया है। हमाद अजहर समेत जमात के रहनुमाओं के घरों का दौरा किया है। जमान पार्क में अलीमा खानम से भी मुलाकात की है। पंजाब असेंबली भी पहुंचे हैं। सुहेल अफरीदी PTI के कैद रहनुमाओं से मुलाकात के लिए कोट लखपत जेल भी गए, लेकिन उन्हें शाह महमूद कुरैशी, मियां महमूद रशीद, यास्मीन राशिद और उमर सरफराज चीमा से मिलने की इजाजत नहीं दी गई। जबकि इजाजत लेकर वजीर आला KP के पंजाब असेंबली में दाखिल तो हुए, मगर एक हंगामा बरपा हो गया कि जिसमें हाथापाई, नामुनासिब जबान, दोनों जानिब से तल्ख कलामी का मुजाहिरा किया गया। आज वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने वजीर आला पंजाब मरीम नवाज को खत लिखकर सूबाई हुकूमत के रवैये पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। उनका कहना है कि मेरे साथ जो हुआ वो किसी आईनी ओहदे के शान शान नहीं था। जो हुआ वो इंतजामी खामी थी, ना ही हादसाती, बल्कि जानबूझकर आईनी ओहदा और बैनुल सूबाई इज्जत को खराब किया गया। मेरे दौरे के दौरान जिस अंदाज में मामलात को डील किया गया वो कोताही नहीं बल्कि प्लान किया गया था। मैंने 4 करोड़ लोगों के नुमाइंदे की हैसियत से लाहौर का दौरा किया। मार्केटें और अवामी मकामात को बंद करके लाहौर के शहरियों को तकलीफ दी गई। मोटरवे रेस्ट एरिया तक बंद रखा गया। मेरे दौरे से मुतल्लिक मेरे खिलाफ सोशल मीडिया पर मुहिम चलाई गई। मंशियात स्मगलिंग तक से जोड़ा गया और ये पंजाब हुकूमत की ज़ेरे निगरानी हुआ। जबकि हुकूमत पंजाब ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने तंजीमी सरगर्मी के लिए इजाज़त तलब की थी, उन्हें इजाज़त फराहम भी की गई थी। सुहेल अफरीदी दहशतगर्दी में मुलव्विस सजा याफ्ता अफराद जो सरकारी अमलाक जलाने में मुलव्विस थे, उन्हें अपने साथ ऐवान में लाए। सुहेल अफरीदी मुल्ज़िमान को साथ लेकर पंजाब में घूमते रहे। पंजाब असेंबली किसी की मर्जी की जगह नहीं। ये पहला ब्रीच तो उनका असेंबली गेट्स पे था। कुछ ऐसे अफराद को साथ लेकर आए जिनकी हमारे पास फहरिस्त नहीं थी और जिनके पास ID कार्ड्स भी नहीं थे। अनऑथोराइज्ड पर्सन्स जो कि कन्विक्टेड पर्सन्स हैं आफ्टर वेरीफाइंग द रिकॉर्ड, और उनकी कन्विक्शन भी कुछ ATA के रिकॉर्ड्स में है। और अब वो कन्विक्टेड लोग जो सरकारी इमलाक को जलाने की जिनके ऊपर चार्जेस हों और उनकी कन्विक्शंस हुई हों, और इंस्टेड ऑफ पुटिंग देम इन जेल आप उनको साथ अपने लेकर पंजाब असेंबली की इमारत के अंदर दाखिल हों, तो ये तो किसी सूरत भी इजाज़त नहीं दी जा सकती। यहाँ पर आके वो क्या करें? एवरी इंडिविजुअल हैज़ टू बी परमिटेड टू बी अलाउड टू एंटर इनटू द प्रेमिसेस। ये बिल्कुल ऐसे कोई मासी का वेड़ा थोड़ी है कि जिसका दिल करे उठे और उठा के वहाँ पे आके छलांगे मारता फिरे। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के खिलाफ नाजेबा ज़बान इस्तेमाल करने वाले अफराद के पीछे माइंड सेट की तहकीकात ज़रूरी हैं, लिहाजा ये मामला सिक्योरिटी इदारों को भेज दिया गया है। दौरे के आगाज़ पर ही सुहेल अफरीदी ने इल्ज़ाम आयद किया था पंजाब हुकूमत ने मोटरवे के मुख्तलिफ इंटरचेंजेस पर तहरीक इंसाफ के कारकुनों को रोका, जबकि लाहौर आमद पर भी काफिले में शामिल गाड़ियों को रोका गया। मुसद्दका इतलात के मुताबिक पंजाब पुलिस ने चक्री के मकाम पर क़याम ताउन के लिए मुख्तस एरिया को भी सील कर दिया था। तहरीक इंसाफ के मुताबिक वज़ीर आला मुंतखब पार्लियामेंटेरियंस के हमरा दौरा लाहौर के रास्ते में थे। पंजाब पुलिस ने चक्री के मकाम पर वज़ीर आला का रास्ता रोका और दौरे में रुकावटें खड़ी की गई, सड़क ब्लॉक कर दी गई और मार्केटें भी बंद करा दी गई। जबकि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक्स पर अपने पैगाम में लिखा है कि सुहेल अफरीदी, जब आपकी क़यादत में वफाकी दारुल हुकूमत पर हमला होता है और बार बार होता है, जब आपकी पार्टी की क़यादत बशमूल आपके पाकिस्तान की वहदत पे हमला करते हैं, आपके वर्कर आपकी क़यादत की आशीर्वाद से इंतहाई गंदी ज़बान सोशल मीडिया पर इस्तेमाल करते हैं, उस वक्त भी आईनी ओहदों और बैनुल सूबाई इज्जत ख़राब हो रही होती है। आए सब मिलकर इसकी मजम्मत और सदबाब करते हैं। ताहम वज़ीर इत्तलात पंजाब उज़्मा बुखारी का तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ की खुली तरदीद करते हुए कहना है कि पंजाब हुकूमत ने सुहेल अफरीदी के दौरे के रास्ते में कोई रुकावट नहीं डाली, बल्कि उन्हें पंजाब पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी फराहम की गई। हमने खुद से उनसे रब्ता करके हमने कहा कि जी हमें अपना प्रोग्राम दें, आपकी ज़ाहिर है वो वज़ीर आला है एक सूबे के, हमें उनकी सिक्योरिटी को मेक श्योर करना हमारी ज़िम्मेदारी है, हमारे मेहमान हैं, उनको खैर खैरियत से अपने सूबे में वापस जब तक वो नहीं जाते हम जो है वो सुकून से नहीं बैठ सकते। और जिस किस्म की ज़बान इन्होंने इस्तेमाल किया ये हमारा ज़र्फ़ है
کہ یہ پنجاب میں موجود ہیں، لیکن اب بھی ہم ان کو مہمانوں کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں۔ جو پنجاب اسمبلی کے اندر آپ کے لوگوں نے خود ایک لسٹ جو ہے وہ پرووائڈ کی، اس لسٹ کے مطابق لوگوں کی انٹری ہونی چاہیے تھی، آرام سکون سے لوگ انٹر ہوتے، لیکن آپ نے دیکھا کہ وہاں پر جس طرح سے دھکم پیل ہوئی، جس طرح سے بغیر لسٹ کے لوگوں کو جو ہے وہ اندر گھسایا گیا۔ ایک جانب وزیر اعلیٰ کے پی کے نے مریم نواز کو کے پی میں جلسہ کرنے کا چیلنج دے دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ مریم نواز خیبر پختونخوا میں اور میں پنجاب میں جلسہ کروں گا، دیکھتے ہیں کس کی کال پر عوام زیادہ باہر نکلتی ہے۔ ان کی وزیر اعلیٰ میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ وہاں خیبر پختونخوا آئیں۔ میں مینار پاکستان میں جلسہ اناؤنس کرتا ہوں اور یہ اپنے لیے گراؤنڈ پسند کریں، جس گراؤنڈ میں یہ جلسہ کرنا چاہ رہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کون جو ہے زیادہ لوگ لے کر آئے گا۔ اگلے ہفتے کو یہ اناؤنس کرے میں خیبر پختونخوا میں ان کے لیے سٹیج بھی سجاؤں گا، اگر یہ ٹرانسپورٹ نہیں دے سکتے لوگوں کو ٹرانسپورٹ بھی میں دوں گا، یہ خیبر پختونخوا میں جلسہ کریں اور میں لاہور میں جلسہ کروں گا، تو پھر دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس زیادہ لوگ آتے ہیں یا ہمارے پاس۔ جبکہ دوسری جانب مذاکرات کے لیے حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان پارلیمانی قیادت لیول پر غیر رسمی رابطہ ہوا ہے اور اطلاعات ہیں کہ پی ٹی آئی نے حکومت پر اعتماد کی بحالی کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھانے پر زور دیا ہے۔ مذاکرات سے متعلق تحریک انصاف آج بھی منقسم ہے۔ تحریک انصاف کے بیشتر رہنما براہ راست تو تحریک تحفظ عین پاکستان کے ذریعے مذاکرات کے حامی ہیں، لیکن حکومتی وزراء کا یہ موقف ضرور ہے کہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کے معاملے پر فی الحال کسی عملی یا ٹھوس پیش رفت کا امکان ختم ہو گیا ہے۔ تاہم مصدقہ ذرائع خبر دے رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی تحریک انصاف کے سینئر رہنما شاہ محمود قریشی کے گھر کا دورہ بھی انہوں نے کیا اور انہوں نے گفتگو کے دوران یہ موقف اختیار کیا کہ شاہ جی مذاکرات کر رہے ہیں، کوٹ لکھپت سے خطوط لکھے جا رہے ہیں، جبکہ عمران خان کا واضح پیغام ہے کہ جو مذاکرات کرے گا وہ ہم میں سے نہیں ہوگا۔ اس پر مہربانو قریشی نے جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ ہم روز اول سے مشکلات برداشت کر رہے ہیں، بار بار ہماری وفاداری پر سوال اٹھانا ناانصافی ہے۔ اہل خانہ نے مزید کہا کہ آپ ہمارے گھر آئے مگر یہ طرز سیاست ہمارے لیے قابل قبول نہیں۔ کے پی کے سے آخر کون سا بڑا رہنما جیل میں ہے؟ قربانیاں دینے والوں اور اقتدار میں بیٹھنے والوں کے بیانیے میں واضح فرق اب چھپایا نہیں جا سکتا۔ ناظرین، اسٹریٹ موومنٹ اور مذاکرات کیا ایک ساتھ چل سکتے ہیں؟ تحریک انصاف کے ان دو راستوں کا چناؤ سیاسی بقا کی بند گلی بھی بن سکتا ہے۔ کیا تحریک انصاف کو اس کا ادراک ہے؟ بات کریں گے سابق اسپیکر نیشنل اسمبلی اسد کیسر سے، لیکن اس سے پہلے حکومت کی سنجیدگی یا عدم سنجیدگی کہہ لیجئے بات کرتے ہیں معاون خصوصی وزیر اعظم اختیار ولی صاحب سے۔ اختیار صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ پہلے فرمائے دیجئے گا سر کہ یہ حکومت کی طرف سے سنجیدگی نہیں دکھ رہی، پہلے پہل وزیر اعظم صاحب پیشکش کرتے ہیں مگر اس کے بعد وزراء یہ واضح کرتے ہیں کہ کسی بھی الیکشن بالخصوص 2024 کے الیکشن کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوگی، کوئی بھی ایسی کنٹروورسی ہو وہ الیکشن ٹرائیبیونلز اور ادارے ہی طے کریں گے، نہ ہی بات کسی اور ٹاپک پہ ہوگی ماں سوائے پاکستان کی بہتری، لا اینڈ آرڈر اور گورننس۔ تو یہ تو پھر نہ کرنے والی بات ہوئی سر پی ٹی آئی کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ ماہر بخاری صاحبہ۔ بالکل نہ والی بات بالکل نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ اگر الیکشن پر بات کرنی ہے تو پھر شروع کریں گے 2018 سے۔ 2018 میں ہمارا مینڈیٹ تو اٹھا کے ان کو دے دیا گیا تھا، جس کی گواہ آپ بھی ہے اور پورا پاکستان بھی ہے اور پوری دنیا بھی ہے، نیشنل انٹرنیشنل لکھاریوں کے اس پر رپورٹس بھی شامل ہیں۔ تو اگر وہاں سے شروع کرتے ہیں اور اگر وہ مان جائیں کہ کر لیں تو پھر اس دفعہ جو ان کا مینڈیٹ آپ نے لیا ہے اس پہ بھی آپ لوگ گفت و شنید کرنے کو تیار ہیں؟ ماننے کی تو بات ہی کوئی نہیں ہے، تسلیم کر لیں، معافی مانگ لیں کہ انہوں نے ڈاکہ ڈالا تھا، نواز شریف کا مینڈیٹ انہوں نے چرایا تھا، ثاقب نثار اس کا سب سے بڑا ڈاکو تھا، قمر جاوید باجوہ، جنرل فیض، جنرل پاشا، یہ عمر عطا بندیال، یہ سب لوگ، یہ جو پاناما بینچ تھا، یہ سب اس کے کردار ہیں۔ ان سب کو جو ہے ان سب کو پہلے تسلیم کرنا چاہیے، معافی مانگ لیں، پھر اس کے بعد الیکشن پہ بھی بات ہو جائے گی۔ سر میں اگر ایک سوال آپ کے سامنے رکھ دوں، آپ کی بات بجائے سر، مسئلہ صرف یہ ہے کہ پھر وہ بھی آپ سے یہی چاہیں گے اور پھر ادھر معافی تلافی کہاں سے شروع کریں گے؟ الیکشن کمیشن بھی معافی مانگے گا سر، دیگر آپ سب معافی مانگیں گے، کدھر کا بات کہاں تک؟ ہمیں مشورہ انہوں نے دیا تھا کہ الیکشن ٹریبیونلز میں جائیں، ہم الیکشن ٹریبیونل میں گئے تھے۔ ہم نے تو ان کو اس وقت کہا تھا، یہ جب ڈی چوک میں آ گئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ 4 حلقے کھول دیں، ہم نے حلقے کھول کے بھی دیے، ری الیکشن بھی کرا کے ان کو دکھایا۔ ڈو دے ہیو دا گٹس؟ یہ حلقے کھول سکتے ہیں؟ یہ ہمارا حلقہ کھول دیں، حیدر ہوتی کا کھول دیں، مولانا فضل الرحمان کا کھول دیں، میرا والا کھول دیں، ایمل ولی کا کھول دیں، ان کو لگ پتہ جائے گا۔ پھر سر لاہور میں بھی وہ سارے کھلوائیں گے، آپ کے اپنی مصدقہ اطلاعات ہیں لاہور میں تو سوائے شاید ایک سیٹ کے۔
وہ بھی کھوکھرز کی نہیں، بڑا مشکل پڑ سکتی ہے. یہ نیریٹو ہے. اچھا یہ نیریٹو نہیں ہے، آپ یہ ان کا نیریٹو بیانیہ بے ہے. نقاب کریں گے پھر ایکسپوز بالکل کریں گے، ٹھیک. بالکل ایکسپوز کریں گے. شروعات کریں کہ انہوں نے ڈاکہ ڈالا تھا. ٹھیک ہے. شروعات کریں جو کے پی میں ان کے پاس تیسری بار کا مینڈیٹ ہے. تینوں مینڈیٹ ان کے پاس ان آرگینک ہے، وہ میں آرگینک نہیں ہے. ہم وہاں کے رہنے والے لوگ ہیں، ہمیں بھی پتہ ہے کہ زمینی حقائق کیا ہے اور الیکشن کے نتائج وہاں سے کیسے نکلے ٹھیک. ہیں. اور فیض حمید کی باقیات نہ ہوتی تو آج تیسری بار خیبر پختونخوا میں پاکستان سر یہ تو تحریک کھلا انصاف کی چیلنج کر رہے ہیں حکومت سہیل نہ افریدی ہوتی. کے مریم نواز صاحبہ آئیں خیبر پختونخوا جون سے گراؤنڈ پہ انگلی وہی میں رکھیں گی کہتا ہوں، ادھر جلسہ کریں گے. اگر وہ میں بھر کے دکھا دیں یا میں لاہور میں بھر کے دکھا دیتا ہوں مینار پاکستان. میں ابھی وہ ٹویٹ لکھ رہا تھا ہاں کہ آپ سے بڑا جلسہ تو مینار پاکستان پہ جماعت اسلامی ابھی کر کے گئی ہے. حافظ نعیم الرحمان صاحب نے اس کو ایڈریس بھی کیا تھا. آپ سی ایم کا چیلنج قبول کریں گی آپ کی سی ایم؟ میں نے قبول کیا. میں مریم نواز شریف کو دعوت دیتا ہوں میرے حلقے میں آئے. وہ پہلے بھی آئی تھی، انہوں نے جلسہ کیا بھی تھا اس گراؤنڈ میں جو عمران خان نے جہاں پہ 3 جلسے کیے تھے اس سے دگنا تگنا بڑا جلسہ میں نے کر کے دکھایا تھا. زبردست. اور وہ الیکشن تو آپ بھی ہم اگلے نے ہفتے مریم جیت صاحبہ کے کو دعوت دکھایا دے تھا. رہے ہیں کہ یہ آ کے میں ایکسپوز مریم کر بیوی دیں. کو دعوت دوں گا اور میں ایسا جلسہ ان کو کر کے دکھاؤں گا کہ ان کو پتہ لگ جائے گا یہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی اکیلے کھیل رہے ہیں. ان کا تو مسئلہ یہ ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ لیڈر ہے تو صرف ان کا ہے، پارٹی ہے تو صرف ان کی ہے، ووٹر ہے تو صرف ان کا ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے. یہ تو بہت ہی اچھا ہو گیا سر، آپ نے کھلے بندوں یہ خبر دی ہے. ہم منتظر رہیں گے کہ نئے سال کے چڑھتے ہوئے یہ چیلنج بھی پورا پاکستان دیکھے. بیکاز دوسری طرف وزیر اعلیٰ کے پی کے کا بڑا ایک صدمہ ہے سر. وہ انہوں نے آج خط بھی لکھا ہے مریم صاحبہ کو کہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے ان کے ساتھ بڑا غلط کیا گیا ہے. مسلسل راستے بند کیے گئے، بازاروں کو زبردستی بند کروایا گیا، پنجاب پولیس کی جانب سے موٹر وے پر ریسٹ ایریاز بند کروا دیے گئے، پھر مزار اقبال پر بھی وہ حاضری کے دوران جب پہنچے تو لائٹس بند کر دی گئیں. سو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ رویہ تھا، یہ ملک میں معاشی اور سیاسی عدم استحکام کے دوران ایسا رویہ ہونا چاہیے؟ تشویشناک اور ناقابل فہم ہے وہ کہہ رہے ہیں. مہر آئی وش یہ خط اپنے دورے کے اختتام پر لکھنے سے پہلے یہ اپنے دورے کے آغاز پر لکھتے تو کیا ہی اچھا ہوتا. اس کو پھر ہم کہتے کہ یہ ڈیموکریٹک نارمز ہیں، یہ سوشل نارمز ہیں، یہ کچھ ہماری تہذیب اور تمدن والے نارمز ہیں. آپ تو میں ان چند لوگوں میں سے ہوں جن کے ساتھ یہ مشورہ کیا گیا تھا کہ سہیل افریدی صاحب کا دورہ ہو رہا ہے، وہ پنجاب آ رہے ہیں، تو کس طرح اس کو ڈیل کیا جائے. تو اس میں کنسنسس کے ساتھ یونانیمسلی یہ طے ہوا تھا. آئی ایم دا وٹنس. میں ابھی بیٹھا ہوا تھا ایک دوسرے شو میں، اس میں نے یہ بات کی جس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ جیسے ہی یہ پنجاب کی حدود میں داخل ہوں گے ان کو فول پروف سیکیورٹی دی جائے گی، ان کو حصار میں اور تحفظ میں سیکیورٹی کے ساتھ پنجاب اسمبلی لاہور لایا جائے گا. پنجاب اسمبلی جائیں گے، جو انہوں نے لسٹ دی ہے ان تمام لوگوں کو انٹر ہونے دیا جائے گا. لیکن اب وہاں پر آپ نے وانٹڈ لوگوں کو اور اپنے ذاتی محافظین اور گارڈز کو آپ اسمبلی ہال میں کیسے لے کر جا سکتے ہیں؟ یو نو ویری مچ ویل کہ میں خود اسمبلی کا ممبر رہا ہوں، وہاں پر باڈی گارڈز کو اجازت نہیں ہوتی. آپ گنڈے بدماشوں کو اور وانٹڈ لوگوں کو اگر لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر یہی ہوگا، پھر ان کو روکا جائے گا جن کا نام لسٹ میں شامل نہیں ہے. So are you also privy, sir, are you also privy to the reaching out between PTI and PMLN? پارلیمانی لیول کے اوپر بھی ڈسکشنز ہوئی ہیں، بات چیت ہوئی ہے، ایک دوسرے کو موقف دیا گیا ہے. اس سائڈ سے بتایا گیا ہے کہ عمران خان تک رابطہ ضروری ہے. 8 فیبری سے پہلے آپ لوگ ان کی ملاقات کرا دیں گے عمران خان سے ایز اے ووٹ آف کانفیڈنس کہہ لیجئے یا سی بی ایم میجر؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. اگر یہ لوگ یہ تھوڑا سا میں ان کے دورے پہ بولنا چاہتا ہوں کہ یہ وہ باتیں ہیں جو آپ کو اور قوم کو نہیں پتا. طے یہ ہوا تھا کہ ان کو پھولوں کے گلدستے پیش کیے جائیں گے. طے یہ ہوا تھا کہ ان کو کھانا دیا جائے گا، ان کی خاطر مدارت اور پنجاب کی روایتی مہمان نوازی کی جائے گی، جو شریف خاندان کا ایک وتیرہ ہے جو اپنے مہمانوں کے ساتھ وہ کرتے ہیں، جس کے لیے وہ مشہور ہیں. لیکن انہوں نے اس کا کوئی موقع ہی نہیں دیا. فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پہ آپ نے وہاں کی سی ایم کو گالیاں دینا شروع کر دی. یہ فریڈم آف ایکسپریشن کا جس طرح سر میں تو ایز ایک خاتون کے طور پہ سخت مذمت کرتی ہوں جو نازیبا الفاظ اور جو باتیں کی گئی ہیں خاتون کے حوالے سے. سو پیٹی سر، اتنا پیٹی ہے کہ صرف ایک خاتون کے کیریکٹر پہ اترنے کی بات ہو سکتی ہے، نتھنگ بیونڈ دیٹ. بہت غلط بات ہے. بالکل غلط ہے سر. میں اللہ نے اعلان چیزوں کو نہیں ہونا چاہیے. لیکن مجھے یہ بتائیے اگر یہ گالی نہ دیتے، یہ سٹنٹ نہ مارتے
تو آج ان کے دورے کو آپ اور میں یہاں ٹی وی پر بیٹھ کے سر مگر ڈسکس میرا کر رہے دوسرا ہوتے فقرہ بھی سن ان کو لیجئے نا تو سر، میں تو یہ آن دا ریکارڈ کہتی ہوں، اور پہلے بھی کہتی آئی ہوں، جب مریم صاحبہ کوئی بھی جن کے خلاف والٹ چاکنگ ہوتی تھی، کچھ بھی ہوتا تھا، یا آپ لوگوں کا بہنوں کے اوپر پانی پھینکنا یا دھکم پیل کرنا، all of this is unacceptable ہمارے معاشرے میں. یہ بات آپ لوگوں کو بھی زیب نہیں دیتی. آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری روایت ہے، وہ تو ہم روایت دیکھ چکے ہیں ماضی میں، جس طرح نواز شریف صاحب ویلکم کرتے تھے بے نظیر بھٹو کو پنجاب میں as first prime minister. We've seen all that, sir. مگر اس بار آپ واقعی نئی مجھے روایت یہ ڈال دیتے، بتائیے بڑا مزہ آتا، بہت اچھی بات ہوتی. مجھے یہ بتائیے کہ جو جگہ آپ نے بتائی نہیں ہے، ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے، وزیر اعلیٰ وہاں پر جا رہا ہے، اور اگر وہاں پر کسی نے آپ نے بتایا نہیں کہ ہم نے یہاں پہ رکنا ہے، ہم نے ادھر سٹے کرنا ہے، کوئی راہ چلتا ایک بندہ ایک گلاب کا پھول ہی مار دیتا، تو پتہ ہے بیانیہ کیا ہوتا کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ پر پنجاب میں قاتلانہ حملہ ہو گیا. کون ذمہ دار ہوتا؟ بتائیے مجھے. ٹھیک ہمارا آلریڈی پی سر، ٹی میں آئی کے صرف یہ ساتھ پوچھ رہی ہوں آپ نے جو کون سے مقام پہ تیاری پی کر ٹی رکھی تھی آئی اور گلدستہ پی دینے ایم ایل کی؟ این میں اپنی معلومات کے لیے. پنجاب اسمبلی کے موقع اچھا پر ٹھیک ہے. ادھر یہ اور سر موٹر آخری وے کے سوال، اوپر آخری سوال ویلکم اختیار ولی کرنا صاحب، تھا. یہ جو آپ کی جناب اب ڈائیلاگ کے حوالے سے ان سے بات ہو رہی ہے، پش تھرو کر رہے ہیں، یہ کس لیول کے اوپر ہو رہی ہے سر؟ اور آپ کو یہ امید ہے کہ کچھ ٹھوس بریک تھرو نکلے گا اس میں سے؟ کیونکہ ابھی اسپیکر کہہ رہے ہیں میرے آفس آئیے، رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ آفیشلی ہم سے کانٹیکٹ کیجئے. دیکھیں، مجھے یہ تو وزیر اعظم صاحب نے ان کو آفر دی تھی، لیکن ویری نیکسٹ ڈے پھر آپ نے دیکھ لیا کہ یو کے میں کیا ہوا. یو کے میں پاکستان تحریک انصاف کا مظاہرہ، وہاں پر کیا نیریٹو گڑا جاتا ہے. مجھے یہ بتائیے کیا ایسے حالات میں پھر یہ ڈائیلاگ آپ کو ممکن نظر تو آتے یہ ہیں؟ وزیر اعظم کی پیشکش مجھے وڈرا کر لی گئی ہے سر؟ مجھے نہیں لگتا، وڈرا تو نہیں ہوئی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ چیزیں جو ہے انہوں نے خراب کر دی، انہوں نے ٹھیک. اگین پھر ایک موقع ضائع کر دیا ہے. مجھے وہ کٹائی میں پڑتے نظر آ رہے ہیں. اوکے، ایک موقع ضائع کر دیا ہے تو بڑی بات ہے سر. اور آخری پھر 8 فیبری سے پہلے جو یہ جن سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا 8 فیبری سے پہلے ہماری ملاقات کرائیں عمران خان سے، وہ بھی آپ کو ہوتی نہیں دکھ رہی؟ ملاقات جو ہے وہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، وہ شاید ہو بھی جائے، لیکن بات ایسی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اگر فریڈم آف ایکسپریشن کے اس ویپن کو اتنا غلط مس یوز طریقے سے کرے گی. استعمال کرنا بند کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. ان کو کم بیک چاہیے. میں ایک بات پھر آپ کے شو میں آن ریکارڈ کہتا ہوں، ہمیں آپ سے ان کی مذاکرات سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہماری کوئی مجبوری نہیں ہے. ہمارے ایک ہے مقصد ہے، ایک ہی واحد مقصد ہے، وہ قومی وحدت اور یگانگت ہے. اگر بالکل اس میں آپ سر، مدد مگر جو کر سکتے ہیں پولیٹیکل آ تناؤ جائیے، ہے وہ قومی نہیں کرنا وحدت کی چاہتے ہیں. ڈسکشن سے تو صحیح نہیں ہوگا نا. جن ایشوز کے اوپر ہے وہ ڈسکس کر کے ہوگا، وہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں ہم نے ڈسکس کرنے نہیں ہیں. میں وہی کہہ رہا ہوں مہر کے جو ان کے مقصد کی باتیں ہیں. دیکھیں، اگر یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ ہماری مرضی کا کوئی ثاقب نثار بٹھا دیں سپریم کورٹ میں، تو یہ نہیں ہوگا. چلیں سر، میں ہماری مرضی کا اب چیف سٹیپ بائی الیکشن سٹیپ کمیشنر میں بٹھا دیں، ڈیمانڈز میں نہیں نہیں جاؤں گی، مگر ایک موقع آپ کو لگ رہا ہے کہ گوا دیا انہوں نے. بہت بہت شکریہ معاون خصوصی وزیر اعظم اختیار ولی صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. ایک بہت اہم موقع پی ٹی آئی گوا چکی ہے. ان کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ اب ان مذاکرات سے نکلنا کچھ بھی مشکل دکھائی دے رہا ہے. چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے تحریک انصاف کے سینئر رہنما سابق اسپیکر نیشنل اسمبلی اسد قیصر صاحب. واپس آنے کا شکریہ. وقفے سے پہلے آپ نے گفتگو سنی. معاون خصوصی وزیر اعظم اختیار ولی کا یہ کہنا تھا کہ یہ لگتا ہے کہ تحریک انصاف ایک اور سنہرا موقع مذاکرات کا کھو چکی ہے. بات کریں گے، ہمارے ساتھ سینئر رہنما تحریک انصاف اسپیکر قومی اسمبلی رہ چکے ہیں اسد قیصر موجود ہیں. اسد صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. سر، میں سہیل افریدی صاحب کے دورہ لاہور پر تو آؤں گی، لیکن اس سے پہلے فرمائے دیجیے گا کہ ہمارے پاس یہ بھی خبر آئی کہ پارلیمانی لیول کے اوپر رابطہ بھی کیا گیا، آپ لوگوں کی طرف سے یہ پیغام بھی بھجوایا گیا کہ عمران خان تک رسائی دلوائی جائے. مگر اب وزراء کا یہ کہنا ہے ان دا نو ہاؤ کہ مشکل لگ رہا ہے کہ اس ڈائیلاگ سے کچھ بھی نکلے گا، کیونکہ آپ کا رویہ اور طرز تکلم جو ہے وہ تبدیل نہیں ہو رہا. جو پروٹیسٹ ہو رہی ہیں بین الاقوامی سطح پر بھی، مانچسٹر، لنڈن میں بھی، اور جو فیلڈ مارشل سمیت ملٹری قیادت کے حوالے سے پھر وہی باتیں کہی جا رہی ہیں، تو مشکل ہے کہ کچھ نکلے. اب آفیشلی تو انہوں نے وڈرا نہیں کیا ڈائیلاگ کی آفر، مگر نکلتے کچھ نہیں دکھائی دے رہا ہے کسی بھی وزراء کو. دیکھیں، کسی کو دکھائی دے نہ دے، نہ ہم نے کوئی بھیک مانگنی ہے. ہم نے تو بس ایک ایجنڈا دیا ہے، اور اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اس ملک کو جو اس وقت کرائسس ہے
اور آپ کے دونوں بارڈرز پہ جو سنگین صورتحال ہے، اور پھر جو ہے نا بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں بھی انسرجنسی ہے، اور معاشی طور پر ملک جو ہے نا بالکل بیٹھتا جا رہا ہے، اکانومی جو ہے نا بالکل کولیپس ہو رہی ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی جتنے بڑے بڑے برانڈز ہیں وہ ملک سے نکل رہے ہیں، اور آپ کا برانڈ ڈرین بھی ہو رہا ہے۔ ابھی جو آج اس کے اسٹیٹسٹک آئے ہیں یہ بہت جو مطلب ہمیں اس کو سیریس لینا چاہیے کہ کس طرح ہمارے نوجوان، ہمارے یوتھ، ہمارے ٹیکنیکل لوگ وہ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں بیکاز آف بیڈ گورننس اور اور امن و سر امان انہی امور پہ تو حکومت آپ کو انگیج کرنا چاہتی ہے، گورننس، لا اینڈ آرڈر، اکانومی، یہ آپ کے لیے قابل قبول ہے؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں 2024 کا الیکشن ڈسکس نہیں ہوگا، نہ ہی اس کے اوپر جو کنٹروورسیز ہیں وہ ادارے اور ٹرائیبیونلز ہی طے کریں گے۔ دیکھیں، میں کسی ای وی کا جواب نہیں دوں گا کہ وہ کیا کہتے ہیں کیا نہیں کہتے۔ ہم نے ایجنڈا دیا ہے: جمہوریت، رول آف لا، سپریمیسی آف کنسٹیٹیوشن، سول سپریمیسی، ہیومن رائٹس۔ یہ وہ باتیں ہیں کہ یہ سب کو قابل قبول۔ جب ملک میں جمہوریت ہوگی، جب ملک پہ عوام کے ووٹ کو عزت ہوگی، اور صحیح معنوں میں عوام کی جو حق ہے ووٹ کا اس کو تسلیم کیا جائے گا، اور جب یہ ہر شہری کی حقوق برابر ہوں گے، اور یہ حق عوام کے پاس ہوگا، جو ووٹ جس کو دینا چاہے اسی وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے، اور جو سویڈین سپرمیسی ہوگی، ہم نے نہ بھیک مانگنا ہے، نہ ہم نے کسی اپنے لیے ریلیف مانگا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ صحیح معنوں میں قائد اعظم کا پاکستان، وہ سر پاکستان ابھی جو یہی کہ سوال میں یہی سوال ابھی اختیار ولی صاحب سے بھی کر رہی تھی، انہوں نے کہا یہ کہ کون ہے؟ میں نہیں جانتا، میرے سامنے پلیز اس کا نام، یہ وہ میں نہیں نہیں لیتی، ہے کہ میں چلے میں نہیں کمنٹس کروں لیتی، پلیز۔ ایک معاون خصوصی ہیں تگڑے وزیر اعظم کے، نو ہاؤ میں میں نہیں ہوتے ہیں۔ جانتا یہ کوئی وہ اس لیول کا بھی نہیں ہے کہ میں کمنٹ کروں، چلے پلیز میں مجھے نہ پھر مجھے میں آپ کو ایک وزراء کا نام ہی نہیں لیتی جن کے پہلے بھی انٹرویو کر رہے ہیں، مگر ان کی نہیں، طرف اس کو کوئی لیول کا آدمی ہو نا، اس کو کوئی اپنی بیوی نہیں سنتا، آپ یہاں اس کی جواب دیتے ہو کہ وہ بڑی بڑی بات۔ مجھے پتہ ہے کیا لیول ہے، کیا اسٹیٹس ہے اس کی۔ ٹھیک ہے سر، مگر مجھے ایک بات بتائیے گا کہ سوری مجھے ہنسی آ گئی سر، بیوی کی کون سنتا ہے کون نہیں سنتا ہے اس میں نہیں جاتے سر، مگر مجھے بتائیے گا، ٹھیک ہے نا سر، مگر اسد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اب مسئلہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ 2024 کے الیکشنز میں اگر آپ نے پڑھنا ہے نا تو پھر 2018 کا الیکشن بھی کھولیں گے، پھر معافیاں بھی چاہیے ہمیں اور ایکسیپٹنس بھی چاہیے، تو یہ تو آپ لوگوں کے لیے قابل قبول ہے؟ دیکھیے، وہ تو جب ٹیبل پہ بیٹھے کے بات ہوگی نا، ٹھیک ہے، ہم نے بالکل واضح بڑا ایجنڈا دیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس ایجنڈے کو سامنے رکھتے ہوئے ہم بات کریں گے۔ دیکھو، بات بڑھے گی تو بڑھے گی، نہیں بڑھے گی تو نہیں۔ دیکھو، ہم تو جدوجہد میں ہیں۔ سہیل افریدی نے ایک وزٹ کیا، ابھی وہ ہم نے بھی اور میں آ انشاءاللہ رہی ہوں اس لاہور بھی وزٹ پہ، پلان کر، بالکل ہم آ رہی ادھر ہوں، ہم خود بھی جا رہے ہیں لاہور، ہمارے الائنس کی طرف سے، اور ہم پورے پاکستان کا دورہ کریں گے۔ ہم اپنی جو 8 فروری ہے، 8 فروری کو ہم بھرپور طریقے سے یوم سیاہ منائیں گے۔ یہ ہمارا حق ہے جمہوری کہ ہم پرامن احتجاج کریں۔ ٹھیک ہے سر، میں آتی ہوں لاہور کے وزٹ کے اوپر بھی، مگر ابھی مسئلہ سر یہ ہے کہ نمبر 1 آپ کو یعنی کہ وزیر اعظم کی پیشکش صرف ریٹرک نہیں لگ رہا، آپ کو لگ رہا ہے کہ کیونکہ رابطے ہو رہے ہیں تو واقعی انشاءاللہ تعالیٰ ایک بیٹھک جو ہے وہ سچ سکتی ہے، رائٹ؟ دیکھیں، پاکستان کے لیے ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، ٹھیک، ہماری سیاست بھی بعد میں ہے، سب سے پہلے پاکستان ہے، سب سے پہلے ہمارے ملک کے عوام ہے کہ اس کو ریلیف ملے۔ اس کے لیے میں جو بات کرتا ہوں سنسیئرلی کرتا ہوں۔ سیاست میں جو بھی حکومت میں کرے، عوام کا اختیار ہے کہ جس کو مینڈیٹ دے وہی اسی کو حکومت کرنا چاہیے۔ اور سر یہ بتائیے گا کہ یہ اب بیک وقت ساتھ چلے گا کہ آپ عوام کو ریلی بھی کریں گے اور اسٹریٹ موومنٹ بھی چلائیں گے اور ساتھ یہ ڈائیلاگ کی انگیجمنٹ بھی رکھیں گے؟ نہیں، ہماری تحریک تو چلتی رہے گی، ٹھیک، یعنی ہم تو ابھی اس کو مومنٹم کریں گے، اور ہمارا مین جو ہے نا، جو ہمارا 8 فروری کو ہے، تو سر اس لیے یہ ممکن ہے کہ 8 فیبروری پہ بات نہ ہو جس طرح وہ نہیں چاہ رہے، اور اگلے الیکشن کی بات ہو کہ اس کو کس طرح منصفانہ بنانا ہے؟ وہ اس وقت ٹیبل پہ بیٹھ کے ٹھیک ہے، بات کریں گے۔ اب سب کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو، اور وہ الیکشن ہو جو سب کے قابل قبول ہو۔ بالکل، تو ابھی آپ کی جماعت میں مکمل طور پر سب سیم پیج پہ ہیں، کیونکہ ایک طرف مذاکرات کی حامی بھی بری جا رہی ہے اور دوسری جانب وزیر اعلیٰ کے پی کے احتجاجی ریلیوں پر بات کر رہے ہیں، اب کراچی بھی جائیں گے، اور یہ نیچرلی اس کے اوپر یہ ریزسٹ کر رہی ہے۔ آپ نے پنجاب میں بھی دیکھا ہے کیا کیا ہوا ہے، پی ٹی آئی کے اندر جو ایک تقسیم کا ایک عنصر ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ نہیں، یہ ویل کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس ہے، یہ ہم باقاعدہ اس کے اوپر ہماری پوری مشاورت ہوئی ہے
سب آن بورڈ ہے. جس روز قومی کانفرنس کا اعلامیہ جاری ہوا اور مذاکرات کی بات کی گئی تو اسی روز آپ کو یاد ہوگا علیمہ خانم نے کہہ دیا کہ جو مذاکرات میں جائے گا وہ ہم میں سے ہوگا ہی نہیں. اور پھر آپ کو پتہ ہے مشترکہ اعلامیہ کے بعد پی ٹی آئی کے مرکزی سیکرٹری شیخ وقاص اکرم نے بڑی سخت بیان دیا اور پھر خود عمران خان کا بھی اپنی ٹویٹ میں سہیل افریدی کو یہ پیغام آ گیا کہ سٹارٹ کیجئے ریزسٹنس موومنٹ. تو اس معاملے پر کتنا ابہام ہے ابھی بھی؟ کوئی ابہام نہیں ہے، اور تمام جتنے بھی پارٹی کی مین سٹیک ہولڈرز ہیں، لیڈرز ہیں، سارے آن بورڈ ہے. ون پیج ہے. جو بھی تھوڑی بہت کنفیوژن تھی وہ کلیئر ہو گئی ہے. زبردست ہو گیا. علیمہ خانم بھی ایک پیج پہ آ گئی ہیں. اچھا صاحب کے ساتھ میٹنگ ہو گئی ہے، ڈسکشن ہو گئی ہے. جو بھی اس سے آپ پوچھ سکتے وہ بات کرتی ہے، لیکن اچھا صاحب نے اس کو آن بورڈ کیا. ٹھیک ہے. اور یہ عمل مذاکرات کا بہت پیچیدہ ہوگا اگر کہیں چل پڑا تو. نتیجہ خیز اس کو اور بامعنی بنانے کے لیے تحریک انصاف کو واضح ایک بڑے ایجنڈے کے ساتھ اس میں شامل تو ہونا پڑے گا. لیکن اگر مذاکرات کامیاب ہو بھی جاتے ہیں کسی ریالم میں اتنی ویسے پر امید نہیں ہوں. آئی وانٹ اٹ، مگر دکھ نہیں رہا مجھے. مگر انشاءاللہ اگر ہو جاتے ہیں تو پہلے مرحلے میں تو عمران خان کی رہائی ایجنڈے میں شامل نہیں ہے اسد کیسر صاحب. لہٰذا مساک جمہوریت یا شفاف انتخابات یا قانون کی حکمرانی جیسے مطالبات جو ایک بڑا وسیع ایجنڈا ہے، اس پر حکومت کے لیے رضامند ہونا بھی اپنے لیے ایک گھاٹے کا سودا دکھ رہا ہے. کون سا آپ کو ورسٹ کیس سیناریو یا بیسٹ کیس سیناریو؟ ورسٹ تو ہے کہ ختم ہو گئے، بیسٹ کیس کیا دکھ رہا ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے یہ ہے کہ ہم نے اپنا حق ادا کیا ہے. بینگ اے پاکستانی، ایک بہت ہی پاکستانی، ہم نے اپنے گریوینسز پیچھے رکھے. ہمارا لیڈر عمران خان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اس کے حقوق اس کو نہیں مل رہے، اس کو ناجائز قید میں رکھا گیا، اس کی بیوی کو ناجائز قید میں رکھا گیا. ہماری لیڈرشپ جو ہے اس وقت قید میں ہے. ہمارے خلاف ناجائز کیسز بنائے جا رہے ہیں، اور پھر عدلیہ کو انتظامیہ کا محکوم بنایا گیا. عدلیہ کو اوپر سے دباؤ کا سامنا ہے. اس کے باوجود ہم 2 قدم آگے بڑھے پاکستان کے لیے کہ جب ملک پہ آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی، جمہوریت ہوگی. اور ہم یہ تمام سیاسی پارٹیوں سے کہتے ہیں، ہم پیپل پارٹی سے کہتے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو کا 1973 کا آئین کدھر گیا، جو کہ ان کے پاس ایک بہت بڑی کنٹریبیوشن تھی پاکستان کے لیے. ہم مسلم لیگ نواز شریف کو بھی کہتے ہیں، نواز شریف نے جو اپنا کمپین چلایا، سر آپ میں سے کوئی بیٹھے گا اس مذاکرات کی نشست میں؟ کیا آپ میں سے کوئی بیٹھے گا اسد صاحب اس مذاکرات کی نشست میں؟ وہ نہیں بیٹھیں گے، ہم سارے بیٹھیں گے. جو الائنس جو مشاورت کرے گی، جس کے نام دیں گے وہی بیٹھیں گے اس میں. ٹھیک ہے. کیونکہ وہ عمران خان کے بیان سے تو یہ تاثر ملا کہ اچکزئی صاحب وغیرہ ہی فور فرنٹ پہ ہوں گے نا، کہ پی ٹی آئی والے نہ آگے آئیں. نہیں، وہ تو ڈیفینیٹلی مشاورت ہوگی، پھر تو سارے اسٹیک ہولڈرز پہ شامل ہوگی. وہ تو ایسی بات تو نہیں. ڈائریکٹلی اس میز پہ بیٹھیں گے جدھر نون لیگ ہوگی. آپ مجھ سے آپ کیوں فارمولی معمولی پوچھتے ہیں؟ بس سے میں اتنا کہتا ہوں کہ یہ تحریک انصاف اس لائن کا حصہ ہے. جو بھی ڈیسیجن ہوگا کلیکٹیو ہوگا، تحریک انصاف اس ڈیسیجن کا باقاعدہ حصہ دار ہوگی. ٹھیک ہے. اور اسپیکر آفس جائیں گے اب آپ سر؟ بیکاز رانا صاحب تو کہہ رہے ہیں ایسے تو نہیں بات سمجھ آ رہی، آفیشلی آ کے ہم سے کو بات کرنی ہے. پھر اسد ایاز صادق صاحب اپنے دفتر کا راستہ دکھا رہے ہیں کہ آئیے ادھر آ کے مجھ سے بات کیجیے اور ادھر ریکویسٹ کیجیے. تو یہ اس پہ یہ کریں گے آپ لوگ؟ دیکھو ابھی تو کچھ سامنے نہیں ہے نا. آپ ہم سے کیوں ہمیں کان سے پکڑ کے آپ مجھے کروا رہی ہے کہ اچھا کان بھی پکڑو اور ادھر پہنچو. تھوڑا کوئی عزت سے، رسپیکٹ سے، کوئی آدر طریقے سے. ہم پاکستان کے لیے جو ہے نا 2 قدم آگے بڑھے ہیں. دیکھتے ہیں کسی کو پاکستان کی بقا اور ترقی اور خوشحالی پیاری ہو تو وہ ملک میں سیاسی استحکام کے لیے کردار ادا کریں گے. ہم نے اپنا حصہ کا کردار ادا کر دیا. ٹھیک ہے. نہیں میں تو سر بالکل نہیں کہہ رہی، جو وزراء اور اسپیکر کہہ رہے تھے وہ بات آپ کو بتا رہی ہوں نا. میں تو کسی کو نہیں کان سے پکڑ کے کہہ رہی. میرے لیے تو آئی تھنک کہ یہ بات کر بھی دینا، اس کا رپورٹ ہو جانا کافی ہونا چاہیے. مزید کوئی آفیشلی نہیں کسی کو جانے کی ضرورت ہے. اٹس ناٹ اے وار آف ایگوز ہیئر. سو بس میں نے جو جس طرح میں بات کر رہا ہوں نا، ہم نے ایجنڈا دیا ہے، حکومت اس ایجنڈے پہ تیار ہے. بسم اللہ نہیں تیار ہے تو بس چلتا رہے گا. اب ویسے بھی مشکلات پہ ہیں، ویسے بھی ہم جیلیں کاٹ رہے ہیں، کیسز کاٹ رہے ہیں روزانہ، جو ہے نا برے حال ہے. بس جتنا ہم کر سکے کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اس ملک کی لیے جدوجہد ہماری جاری رہے گی. اوکے. اور آخری سوال اسد صاحب، یہ اگر عمران خان صاحب نے ویٹو کر دیا سب کچھ تو؟ اگر کیوں کرے گا خان صاحب جو ہے نا اس طرح کیوں ہے کہ ہم دیکھو خان صاحب جب ہم بھی دیکھیں گے نا کہ اگر کوئی سنجیدگی نہیں ہوئی تو پھر اس وقت دیکھا جائے گا. مطلب جو بھی ہوگا
अल्लाह खैर करेगा, बस मैं इतना कह सकता हूँ। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ कैसे साहब मौजूद थे। फहद, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। बताइएगा कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला लाहौर जाते हैं, अवामी और सियासी हलकों में मौजूए बहस भी रहते हैं इवन टिल टुडे, लेकिन उनके पंजाब असम्बली के दौरे के दौरान धक्कम पेल या सख्त ज़बान का इस्तेमाल दोनों अतराफ से सियासी तलखी क्या आपको मज़ीद बढ़ती नहीं दिखाई दे रही अब? मैं देखिए, मुझे तो बिल्कुल ही क्लियर लग रहा है कि ये जो लाहौर का दौरा किया है वज़ीर आला केपी ने, उसके बाद तलखी जो है उसमें इजाफा हुआ है और मजीद होगा, क्योंकि यहाँ जो कुछ हुआ, जिस तरीके से जो एक माहौल बना जिसमें बदमज़गी पैदा हुई, पंजाब की जो इंतजामिया है उसकी जो भी इंतजाम थे और जो भी उन्होंने इकदाम किए उनमें और जो केपी के सीएम था उनकी डेलीगेशन के साथ, तो क्लियरली वो मामला जो है वो अब मजीद खराब होगा। और मुझे लगता यूं है कि उसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अपनी स्ट्रीट मूवमेंट करना चाह रही है, वो चाहेगी कि इस बदमज़गी या तलखी के नतीजे में उसको जरा इससे मजीद फायदा हो। What could he have done differently? क्योंकि हमें याद है कि गंडापुर भी अपने दौर में लाहौर के दौरे पर आए थे, लेकिन फिर उस वक्त उन्होंने पंजाब हुकूमत के साथ मामला तय किए थे। देयर वाज एन अंडरस्टैंडिंग बाकायदा तौर पे, और उनसे कहा गया था कि वो पंजाब या फिर लाहौर की तंजीम से दूर रहेंगे। और उस वक्त भी तहरीक इंसाफ की रहनुमा आलिया हमजा तक को प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी नहीं बुलाया गया था। तो डू यू थिंक दे कुड हैव डन समथिंग डिफरेंटली, या यही होना था? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मकसद था वो तो बिल्कुल क्लियर था। वो ये चाह रहे थे कि पंजाब में जो उस टाइम उनकी जमात जो है बहुत ज्यादा गैर मुतारिफ हुई भी है, उसको थोड़ा सा हिलजुल की जाए, कुछ यहाँ पे थोड़ा सा एक मोमेंटम जनरेट किया जाए, खबरें जनरेट की जाए। वो सब कुछ जो उनका पर्पस था वो तो मुझे तो वो पूरा होता नजर आया, क्योंकि वो दो तीन दिन हेडलाइंस की जीनत है वो मेन एक्टिविटी रही। और उसके बाद ठीक है, ये बात दुरुस्त है कि बहुत बड़ी मैस मोबिलाइजेशन नहीं हुई, लेकिन ऑप्टिक्स के हवाले से या सिंबॉलिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पंजाब में जो सेटअप था उसमें हिलजुल हुई है, उसमें कोई एक लेवल ऑफ एक्साइटमेंट तो आया है। और सोहेल अफरीदी साहब ने और कुछ ना किया हो, लेकिन उन्होंने ये तो पंजाब में जो एक सीवियर लीडरशिप क्राइसिस है उसको उन्होंने अपनी जमात के लिए एक्सपोज किया, और साथ अपनी जो रैंक एंड फाइल है उसको थोड़ा सा एक झलक दी है कि अगर पॉलिटिकल मूवमेंट की जाए पंजाब में या लाहौर में तो कुछ ना कुछ रिएक्शन आ सकता है। तो आई थिंक उस हवाले से जो शायद वो लिमिटेड ऑब्जेक्टिव लेके आए थे वो तो उन्होंने पूरे कर लिए हैं। नाउ द मिलियन डॉलर क्वेश्चन, वेयर आर वी हेडिंग नाउ? मेरा होते दोनों तरफ से कंफ्यूजन दिखाई दे रही है, लैक ऑफ इनिशिएटिव है, सिर्फ ज़बानी कलामी। इन मुज़ाकरात जिनका अब जिक्र हो रहा है उसका कुछ मकसद आपको दिखाई दे रहा है? मुझे तो उन मुज़ाकरात में से कुछ भी निकलता नजर नहीं आ रहा, और उसकी वजह यह है कि इस टाइम मुज़ाकरात जो है वो किसी को भी सूट नहीं करते। हुकूमत जो है वो सब कॉन्फिडेंट है, और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो मुकम्मल तौर पर उसके साथ है। नेशनली उनको सपोर्ट मिल रही है, डोमेस्टिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से उनको कोई ऐसा खतरा नहीं है, कोई इस तरह की बड़ी जो है वो स्ट्रीट एजिटेशन जो है वो हमें उतनी नजर नहीं आ रही। तो हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात क्यों करेगी? सिर्फ एक मुज़ाकरात का वजह हो सकती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो कुछ बाय द रूल्स गेम सियासत करने के लिए तैयार हो जाए, जिससे पाकिस्तान में लगे ये कि एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ गई है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो मान जाती है तो हुकूमत, जो कि उनके लिए एक पॉलिटिकल डेथ के मुतरादिफ है, लेकिन एग्जैक्टली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्यों करेगी? हाँ। उसको नजर आ रहा है कि वो पोजीशन ऑफ वीकनेस से अगर निगोशिएट करती है तो उसको तो नुकसान ही नुकसान है। तो इसलिए सो इन एसेंस आपको वजीर आजम की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश एक फकत सियासी पॉइंट स्कोरिंग ही लग रही है? देखिए, मेरे ख्याल में सियासी पॉइंट स्कोरिंग इस हवाले से है कि दे हैव नथिंग टू लूज। अगर उसके जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि हम बातचीत करना चाहते हैं तो उससे हुकूमत को फायदा ही फायदा है, और अगर वो कहते हैं हम नहीं बात करना चाहते हैं तो हुकूमत को कोई नुकसान नहीं है। उनके लिए तो एक विन विन सिचुएशन है। पीटीआई की तरफ से जो है वो इमरान खान साहब का जो एक हिकमत अमली है, जो उनका एक अपनी नेचुरल इंस्टिंक्ट है, वो भी बड़ी क्लियर है कि उन्होंने तो मुजाहिमत ही करनी है।
तो मेरे ख्याल में टॉक्स जो है वो नॉन स्टार्टर हैं दोनों तरफ। And nobody wants to actually come out and say that कि अनडेमोक्रेटिक ना लगा जाए। देखें 2024 का इलेक्शन, इस पे बात नहीं होगी, सिर्फ ट्राइब्यूनल्स मामलात को हल करेंगे, इंक्वायरी की बात नहीं होगी, हुकूमत को रिमूव करने की बात नहीं होगी, विच इज़ अ नॉन स्टार्टर फॉर पीटीआई। उसने आके गवर्नेंस और लॉ एंड ऑर्डर पे तो इनसे बात करनी नहीं है मुज़ाकरात के उसमें। लेकिन तहरीक इंसाफ ताहाल अभी खुद भी कन्फ्यूजन का शिकार है। एक तरफ तो डायलॉग की हामी भी है, दूसरी जानिब वज़ीर आला केपी के जो ये रैलियां निकाल रहे हैं इन पे मुशावरत करने के लिए लाहौर के अब दौरे पर आप कराची जाएंगे, उधर मुतहर्रिक करेंगे, मोबिलाइजेशन शुरू होगी। तो अब मगर जो तकसीम है अब आपके नज़दीक, आपको लगता है कि ये इट इज़ एक्चुअली रिफ्लेक्टिव ऑफ कंप्लीट कोई लैक ऑफ ऑर्गेनाइजेशन विद इन द पार्टी या लैक ऑफ डायरेक्शन एट दिस पॉइंट? देखिए मेरे ख्याल में ये कॉम्बिनेशन है जो आपने जिक्र किया, लैक ऑफ डायरेक्शन भी है क्योंकि इमरान खान साहब की तरफ से एक बड़ी सिवियरली लिमिटेड एक्सेस है, उनको डे टू डे अहकाम मिलते नहीं है और उसकी वजह से कोई एक सोल सेंट्रल डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने गुफ्तगू सुनी। असद कैसर साहब पुरुमीद हैं, सियासतदान गो के पुरुमीद हैं, लेकिन कराची के बासी आहिस्ता आहिस्ता उम्मीद खोते चले जा रहे हैं। कराची में एक बार फिर वालदैन की इकलौती औलाद मैन होल की नज़र हो चुकी है। फ़कत 3 हफ्तों बाद आज कराची में मैन होल का ढक्कन ना होने के बायस एक और बच्चा जान से गया है। 8 साला बच्चा कुरंगी मेहरान टाउन के मैन होल में गिरकर जाँ बहक हो चुका है। बच्चे की शनाख्त अली के नाम से बताई जा रही है। गली के अंदर खुला मैन होल था और छोटे बच्चे गली में खेल रहे थे। 8 साला बच्चा अली इसी दौरान मैन होल में गिरा। बच्चे के नाना का यह कहना है कि अली माँ बाप का एक लौता बच्चा था। बच्चे के वालिद मजदूरी करते हैं। उन्होंने बताया है कि इलाके के सारे गटर खुले हुए हैं। वाक़े के बाद बच्चे के बाप और चाचा ने मासूम को निकाला और रस्सा बांधकर गटर में उतरे, मगर अली को जिंदा नहीं बचाया जा सका, जबकि इंतजामिया हमेशा की तरह गायब नजर आई। अभी चंद दिन कबल ही आपको याद होगा 3 साला नन्ना इब्राहिम मैन होल में गिरकर जान से गया था। तब भी इब्राहिम के वालिद ने बताया था कि वकवा के वक्त मदद के लिए सबको बुलाया गया, लेकिन कोई मदद को ना आया। फिर 15,000 रुपए देकर मशीनरी मंगवाई गई, लेकिन 15 घंटे गुजर जाने के बाद कचरा चुनने वाले लड़के ने लाश निकाली। इस वाक़े की इंक्वायरी रिपोर्ट भी मंजर आम पर आई। रिपोर्ट में टाउन म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को हादसे से बरीउल ज़िम्मा करार दे दिया गया था। टीएमसी गुलशन इकबाल का यह कहना था कि रिपोर्ट को दायरा इख्तियार और महकमाना जिम्मेदारियों की तस्दीक के बाद तैयार किया गया है। हादसा यूनिवर्सिटी रोड पर पेश आया कि जिसका ताल्लुक मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन से है। रिपोर्ट में कहा गया था कि ये टीएमसी गुलशन इकबाल डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के इंतजामी कंट्रोल में नहीं आता। बीआरटी प्रोजेक्ट के 4 प्रोजेक्ट फिलहाल इस राहदारी के साथ जेरे तकमील हैं। मुतलका रोड पर जारी तरक्याती काम सीवरेज का बुनियादी ढांचा दूसरे महकमे के कंट्रोल में आता है। सो देन फाइटिंग कंटिन्यूड। ताहम 3 साला बच्चे इब्राहिम की खुले गटर में गिरकर हलाकत के वाक़े के बाद मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की जानिब से बच्चे के अहल खाना से माफ़ी मांगी गई थी। असिस्टेंट कमिश्नर और कराची म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के सीनियर डायरेक्टर समेत मुतअद्दिद अफसरान को मुअत्तल भी कर दिया गया था। ये माफ़ी कराची के अवाम के शदीद गम गुस्से और इजहार और एहतजाज के बाद मांगी गई थी। इससे पहले नाजरीन मेयर कराची बहरहाल ये मानने को ही तैयार नहीं थे कि मैन होल का ढक्कन खुला था, यह जिम्मेदारी किसकी थी, और एक सहाफ़ी के सवाल पे तो बाकायदा भरम हो चुके थे। आपने वहाँ का दौरा किया, इससे बेहतर था यहाँ खड़े होने के बजाय आप वहाँ चले जाते, पहले नहीं था कि उस गटर का वहाँ ढक्कन का दौरा कर लेते। उस माँ की चीखें जो है आसमान पे तो जा रही हैं, लेकिन हुक्मरानों के कानों तक पहुँच रही है कि नहीं पहुँच रही है। अगर ये बच्चा आज किसी हुक्मरान का बच्चा होता तो आपका यही रिएक्शन होता। आप लोगों को नींद कैसे आती है हमारी ये समझ में नहीं आता। आज इस वक्त सोशल मीडिया पर ट्रेंड है गटर का ढक्कन, मुर्तज़ा वहाब इस्तीफा दो। अगर आप सवाल पर फोकस करते और तकरीर नहीं करते तो ज़्यादा बेहतर होता। आप कहते हैं कि किसी हुक्मरान के कान में ये बात गई, तो मैं हुक्मरान का हिस्सा हूँ, हुकूमत का हिस्सा हूँ और ख़ुद आया हूँ। ये इस तरह की जो इश्तियाल अंगेज़ गुफ्तगू होती है ना, उसी की वजह से बदकिस्मती के साथ हम मामलात को रिजॉल्व नहीं कर पाते। हैरान कुन बात है कि जनवरी से अब तक 14वां वाक़या रिपोर्ट हो चुका है। दीज आर ओनली द रिपोर्टेड वंस, नॉट द अनरिपोर्टेड वंस विच आर प्रोबेबली इन थाउजेंड्स। जबकि मजमूई तौर पर अब तक 27 अफराद खुले मैन होल और नालों के बायस मौत के मुंह में जा चुके हैं। नाज़रीन, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में 14 बच्चे मैन होल में गिरकर जबकि 13 अफराद खुले नालों में गिरकर अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। ताहम नाअहली कराची का वो लाइलाज मर्ज है कि जो सालिम शहर के लिए वबाल जान बन चुका है। और साल के आखिर में एक नन्ना सा अली, एक लौती औलाद, जान की बाजी हार चुका है। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक।
इजरायली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 12 बजे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करने जा रहे हैं। ये मुलाकात ऐसे वक्त में होने जा रही है कि जब अमरीकी सदर गजा जंग बंदी के अगले मरले फेज 2 में पेशरफ्त के लिए कोशां हैं। सदर ट्रंप जनवरी में ही फलस्तीन में एक टेक्नोक्रेटिक हुकूमत के क़याम और बैनुल-अक़वामी इस्तेहकाम फौज की तैनाती का ऐलान करना चाहते हैं, लेकिन इजराइल की जंग बंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जियों और हमास की जानिब से असलहा ना फेंकने के मौक़िफ़ ने मामले को गंभीर बना दिया है। 10 अक्टूबर को जंग बंदी हो जाने के बावजूद अमरीकी सदर अभी तक जंग बंदी के दूसरे मरहले को शुरू कराने में नाकाम है। ताहाल मुआहदे के दूसरे मरहले की तफसीलात पर इत्तफाक नहीं हो सका। इन हालात में नेतन्याहू और सदर ट्रंप की इस मुलाकात को गैर मामूली अहमियत दी जा रही है। ये क्यासराइयां भी की जा रही हैं कि इस मुलाकात में गजा के हवाले से कोई बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आ सकता है। ये मुलाकात इसलिए भी अहम समझी जा रही है कि इजराइल फलस्तीन के साथ साथ लेबनान, शाम और ईरान के खिलाफ भी कशीदगी और तनाव को बढ़ावा दे रहा है। इजरायली वजीर आजम और अमरीकी सदर की ये मुलाकात फ्लोरिडा में अमरीकी सदर के मरालागो रिजॉर्ट में होगी। गुज़िश्ता 10 माह में इजरायली वजीर आजम का अमरीका का ये 5वां दौरा है। सदर ट्रंप ने किसी भी दूसरे आलमी रहनुमा के मुकाबले में नेतन्याहू की सबसे ज्यादा मेजबानी की है। फरवरी में सदर ट्रंप के दोबारा सदर बनने के बाद नेतन्याहू व्हाइट हाउस जाने वाले पहले गैर मुल्की रहनुमा थे। अप्रैल और जुलाई में नेतन्याहू ने फिर अमेरिका का दौरा किया और फिर न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के बाद उन्होंने वाशिंगटन में सदर ट्रंप से मुलाकात की। इजरायली वजीर आजम बारहा ये दावा भी कर चुके हैं कि सदर ट्रंप व्हाइट हाउस में उनके सबसे बेहतरीन दोस्त हैं, जबकि सदर ट्रंप ने अपनी पहली मुद्दत सदारत में अमरीकी सफारत खाना जेरूसलम मुंतकिल किया, शाम की मकबूजा गोलान हाइट्स पर इजरायली खुद मुख्तारी को तस्लीम किया और फलस्तीनी मुहाजिरीन के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे की फंडिंग भी बंद करवा दी। दोबारा सदर बनने के बाद ट्रंप ने ज़ाहिरी तौर पर इजरायली वज़ीर आज़म के खिलाफ इख्तलाफात का इमेज जरूर दिया, मगर इसके बावजूद ट्रंप इंतजामिया इजराइल की भरपूर हामी रही है। मार्च में जब गजा में मुख्तसर जंग बंदी हुई और इसके बाद दोबारा तबाहकुन जंग शुरू हुई, तो इस फैसले के पीछे भी ट्रंप इंतजामिया का हाथ था। इजरायली कैदियों की वापसी और अभी भी एक इजरायली कैदी की बाकियात के मामले में ट्रंप इंतजामिया इजराइल की हामी दिखाई दे रही है। जून में इजराइल ने ईरान पर हमला किया तो अमेरिका इसमें भी शामिल था। फिर अभी नवंबर में ही सदर ट्रंप ने इजरायली सदर को तहरीरी खत भेजा कि नेतन्याहू को बदउनवानी के केसेस में माफी दे दी जाए। अमेरिका वाज़े तौर पर इजराइल और इजरायली वजीर आजम का पुश्त पनाह रहा है। दैट्स अ मैटर ऑफ रिकॉर्ड। सिर्फ कतर पर इजरायली हमले पर अमरीकी सदर ने इजराइल की मुखालिफत की और फिर शाम पर से पाबंदी हटाने के फैसले पर सदर ट्रंप ने इजरायली तहफ़्फ़ुज़ात को नजरअंदाज किया। मगर आलमी मंजरनामे पर नजर रखने वाले माहिरीन का यह मानना है कि आज की मुलाकात में इजरायली वजीर आजम डोनाल्ड ट्रंप को करीबी ताल्लुकात और दोस्ती का तासुर देकर अपने एजेंडे पर कायल करने की भरपूर कोशिश करेंगे। इजरायली वजीर आजम डोनाल्ड ट्रंप के साथ कामयाब मुलाकात को अपने सियासी मुखालिफिन के लिए एक पैगाम के तौर पर भी इस्तेमाल करेंगे कि उन्हें आज भी व्हाइट हाउस की मुकम्मल हमायत हासिल है। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप के लिए गजा में मुस्तकिल जंगबंदी और गजा अमन मंसूबे को अमली जामा पहनाना एक चैलेंज बन चुका है। सदर ट्रंप के लिए ये एक संगीन चैलेंज होगा कि वो अमन मंसूबे पर इजरायली वजीर आजम को कायल करें और उन पर दबाव डालकर अमन मंसूबे के दूसरे मरहले की शुरुआत करा सकें। अमन मंसूबे के दूसरे मरहले में गजा में बैनुल-अक़वामी फौज की तैनाती, इमदाद की आज़ादाना रसाई और फलस्तीन में टेक्नोक्रेटिक हुकूमत का क़याम होना था, लेकिन ये मामला अभी तक शुरू ही नहीं हो सका। अमेरिका ने गजा में इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स के क़याम के लिए अब तक 70 से ज़ायद ममालिक से राब्ता किया, मगर इटली के सिवा किसी मुल्क ने भी अपनी फौज भेजने का पुख्ता वादा नहीं किया। 16 दिसंबर को दोहा में अमरीकी सेंट्रल कमांड में अमेरिका ने 25 से ज़ायद ममालिक के नुमाइंदों की एक कॉन्फ्रेंस भी कराई, लेकिन फिर भी इत्तफाक राय ना पैदा हो सका। एक रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने अब तक एक नई तजवीज़ भी पेश की है कि बैनुल-अक़वामी फ़ौज के कमांडर के तौर पर एक 2 स्टार जनरल का तकर्रुर किया जाए और अमरीकी सफ़ीर माइकल वॉल्स ने अपने दौरा इजराइल के दौरान इजरायली वज़ीर आज़म को यह तजवीज़ पेश की, मगर इस तजवीज़ पर भी दोनों अफ्रीकैन की जानिब से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर किए जा रहे हैं। जबकि इससे पहले अमरीकी सदर और ट्रंप इंतजामिया ये यकीन दहानी करवा रही थी कि गजा में कोई अमरीकी फौजी तैनात नहीं होगा। गजा का अमन मंसूबा अभी तक हवा में ही मौल्लक है नाजरीन, और गजा में फलस्तीनी अवाम इजरायली हमलों के साथ साथ शदीद सर्दी और बारिशों की तूफान का सामना कर रहे हैं। सख्त मौसम ने गजा में एक नई क़यामत को जन्म दे दिया है। हजारों फलस्तीनियों के खेमे पानी में डूब चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे UNRW ने भी गजा की सूरत हाल पर गहरी तशवीश जाहिर करते हुए कहा है कि खराब मौसम ने गजा के अवाम की मुश्किलात को 2 गुना बढ़ा दिया है। लोग पानी से भरे कमजोर खैमों और मलबे पर जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं।
सदर ट्रंप के सामने गजा की इस संगीन सूरत हाल के चैलेंज के साथ साथ इजराइल की लेबनान, शाम और ईरान के साथ कशीदगी भी एक बड़ा इम्तिहान बन चुका है। इजराइल की तरफ से जंगी कार्रवाइयां ट्रंप इंतजामिया के लिए मुश्किलात का बायस बन रही हैं। इजराइल ने सिर्फ इस एक साल में 6 मुमालिक पर अटैक किया है। इजराइल ने फलस्तीन, ईरान, लेबनान, कतर, शाम और यमन पर इस एक साल में 10,620 हमले किए हैं। सिर्फ गजा और मकबूजा मगरबी किनारे पर 8,332 हमले किए गए, लेबनान पर 1,653, ईरान पर 379, शाम पर 207, यमन पर 48 और कतर पर 1 हमला किया गया। इजराइल ने ट्यूनिस के बैनुल-अक़वामी पानियों पर 2 बार और माल्टा और यूनान के पानियों में 1-1 बार हमला किया और गजा की जानिब इमदाद लेकर जाने वाले फ्लोटिला पर भी इजराइल कई बार अटैक कर चुका है। ये इजराइल का वो जंगी जुनून है नाजरीन कि जिसने मशरक़ वस्ता को खौफनाक आग में धकेल दिया है। और डोनाल्ड ट्रंप के जो बार बार 8 जंगे रुकवाने का क्रेडिट ले रहे हैं, उनके लिए इजराइल को लगाम डालना, काबू करना, कंटेन करना, रिस्ट्रेन करना सिर्फ फकत बातों तक ही महदूद लग रहा है। अब किसी चैलेंज से कम नहीं है ये। मगर यही सदर ट्रंप अब रूस और यूक्रेन जंग के खात्मे का क्रेडिट भी लेना चाह रहे हैं। सदर ट्रंप ने यह दावा किया है कि रूस और यूक्रेन के मुज़ाकरात आखिरी मरहले में दाखिल हो चुके हैं। एक मजबूत सिक्योरिटी मुआहिदा तैयार किया जा रहा है और इस मुआहिदे में यूरोपियन मुमालिक का किरदार कलीदी होगा। यूक्रेनी सदर के साथ फ्लोरिडा में निजी रिहाइशगाह पर मुलाकात के दौरान सदर ट्रंप ने दावा किया कि हम बातचीत के आखिरी मरहले में हैं। या तो ये जंग खत्म हो जाएगी या फिर ये तवील अरसे तक जारी रहेगी कि जिससे लाखों जानें जाया होंगी। ट्रंप ने एक बार फिर 8 जंगे रुकवाने का क्रेडिट लेते हुए कहा कि 8 जंगे कामयाबी से खत्म करवाने के बावजूद रूस यूक्रेन जंग सबसे मुश्किल साबित हो रही है, लेकिन वो इसे भी अंजाम तक पहुंचाएंगे। द गार्डियन की ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के बाद गैर मुल्की फौजी दस्तों की यूक्रेन में तैनाती को जमानत का लाजमी हिस्सा करार दे दिया है। उन्होंने मुतालबा किया है कि यूक्रेन में बैनुल-अक़वामी फौजियों की तैनाती जरूरी है और ये हकीकी सलामती की जमानत है, जबकि बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी समेत 8 दीगर यूरोपियन ममालिक पहले ही ये पेशकश कर चुके हैं कि यूक्रेन में अमरीका की हमायत के साथ बैनुल-अक़वामी फौज तैनात की जाए। यूक्रेन में बैनुल-अक़वामी फौज की तैनाती के मामले पर रूसी वजीर खारजा सरगेई लेवरोव ने यह ऐलान किया है कि यूक्रेन भेजे जाने वाले किसी भी यूरोपियन फौजी दस्ते को रूसी अफवाज जायज फौजी टारगेट यानी कि जायज फौजी हदफ तस्वुर करेगी। साथ ही रूस ने यूक्रेन के एक गांव डिब्रोवा पर भी कब्जे का दावा कर दिया है। रूस और यूक्रेन के हालात में भी तल्खी मजीद बढ़ रही है, लेकिन अमरीकी सदर ने यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की से मुलाकात से पहले ट्वीट करते हुए कहा था कि मेरी अभी सदर प्यूटन के साथ एक अच्छी और बहुत ही नतीजा खेज टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है, लेकिन इस सब के बावजूद रूस यूक्रेन जंग का दायरा मजीद बढ़ने के खतरात बदस्तूर मंडला रहे हैं। और अगर आज की मुलाकात में सदर ट्रंप इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू पर दबाव बढ़ाने में नाकाम रहे तो फिर आम तासुर यही है कि मशरक़ वस्ता में जंग बंदी की कोशिशें दम साध जाएंगी और खित्ता एक नई और तबाहकुन जंग का शिकार हो जाएगा। आज के लिए इजाजत दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।